فائنلی ایک پارٹی تک ہم لوگ پہنچ گئے. یہ ان کا بدوار ہے, یہ دیکھ رہے ہیں آپ, بیٹھا ہوا ہے یہاں پہ. اس کے نیچے کوئی پرندہ انہوں نے باندھا ہوا ہے, اور یہ اس طرح رسی مسی باندھا ہوا ہے سارے انہوں نے. اور وہ بندہ جس کو ہم نے پکڑا ہے وہ اس کا کیمپ ہے.